عالمی ادارہ صحت نے خیبر پختونخوا میں ڈینگی سے متعلق رپورٹ جاری کر دی ہے۔ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ ڈینگی بخار میں سست روی سے بلڈ ٹرانسفیوژن بیشتر اموات کا سبب بنی۔ رپورٹ کے مطابق ڈینگی کے مریضوں کے لیے بنائے گئے وارڈز بھی غیر معیاری تھے، غیر معیاری وارڈز کی وجہ سے بھی مرض پھیلا۔ رپورٹ کے مطابق جولائی سے اگست تک ڈینگی مرض کی شدت زیادہ رہی۔ پشاور کے مختلف لیبارٹریوں میں 24,807 ڈینگی کے کیسز کی تصدیق ہوئی۔ رپورٹ کے مطابق صوبے بھر میں ڈینگی سے 69 افراد جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ رپورٹ کے مطابق ڈینگی بخار نے پاکستان میں 1994 سے پنجے گاڑ رکھے ہیں اور 2 دہائیوں سے مختلف صوبے اس مرض سے متاثر ہو رہے ہیں۔ نصرت اللہ جان، دنیا نیوز، پشاور۔